अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह आल इमरान की आयत नंबर 6 जो है उसकी तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान तो सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 6 आल इमरान की। इस आयत में क्या बताया जा रहा है? हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामी कैफ़ा यशा, वो अल्लाह जो तस्वीर बनाता है, तुम्हारी जो है ना शक्लें बनाई उसने तुम्हारी किस कारखाने में, किस फैक्ट्री में, कहाँ कहाँ, यानी कि 3 पर्दों के तह में, यानी कि रहम के अंदर, रहम के है ना 3 पर्दे होते हैं जो है ना, तो वूम के 3 पर्दे में, वो अंधेरी कोठरी में, वो 3 कवर उसके अंदर ये तस्वीर बनती है ना। और किस तरीके से बनती है कि जो है ना रान एकदम ना हैरान कुन होती है कि सबकी अलग अलग जो है ना शक्लें होती है, आंख जगह पे होती है, नाक जगह पे होता है, हर एक चीज को सही तरीके से लगी हुई रहती है, कोई चीज इधर उधर भी नहीं होती। तो वो जो है ना तख्लीक, अब तो जो है ना अब क्या है कि बहुत आम हो गया है जानना कि कैसे एक छोटी सी सेल से इंसान कैसे बनता है, ये बनाता कौन है, यानी कि खुद ब खुद नहीं बनता। ये हर शक्ल जो एक दूसरे से मुख्तलिफ है, अलग है, वो हैरान कुन है, यानी कि जो क्या है कि हैरान कुन है। और बाकी यानी कि भाइयों के बीच में इतना मतलब कितना फर्क आ जाता है ना, कि जैसे एक घर के 2 भाई रहते, दोनों की शक्ल एक जैसी नहीं होती। एक ही माँ के रहम में पैदा हुए रहते हैं, एक ही माँ के रहम में लड़कियां पैदा हुई रहती हैं, लेकिन दोनों की सबकी शक्लें एक जैसी नहीं होती, सबके सब कुछ अलग अलग होते हैं, है ना, सबके सब कुछ अलग अलग होते हैं। कितना मतलब हैरान कुन चीज है ना आ जाता है। तो क्या है, फर्क आ जाता है। तो आईब्रो तक में फर्क है। ये डिस्टेंस किसने फर्क किया कि थोड़ा रखना है या कि ज्यादा रखना है, कि आंख, नाक, लिप्स है, इन सब की शेप ऐसी क्यों है, ये किसने किया? जिसने चाहा जो है ना, जैसे चाहा किया, मुझसे और आपसे नहीं कंसल्ट किया कि कैसा चाहते हैं, कैसा चाहते हो तुम, है ना। कैफ़ा यशा, जैसे चाहा बनाया, जैसे चाहा बनाया, और उसी ने बनाया। फिल अरहाम, किसमें? 3 पर्दों के अंदर। ये उसकी कुदरत है, ये उसकी कुदरत है, उसकी हिकमत है ना। तो लई, अब यहाँ पे क्या है? ला इलाहा इल्लाहु या हुआ, यानी कि उसके सिवा कोई माबूदे बरहक नहीं है, कोई नहीं उसकी इबादत करनी, कोई नहीं उसी की इबादत करनी चाहिए, है ना। अब क्या है? अल अजीजुल हकीम, अल अजीज बहुत जबरदस्त है, अल हकीम बहुत हिकमत वाला है। वो कौन है? वो क्या है कि बहुत हिकमत वाला है। अब ये आयत पिछली आयत से भी क्या है, पिछली आयत से भी जहन के मुतालिक है कि कोई उससे कोई चीज छुपी हुई नहीं, यहाँ तक के माँ के पेट में 3 पर्दों के अंदर जो कुछ बनता है वो भी उससे नहीं छुपा हुआ है। वो वहां तक जानता है कि कैसे कैसे जो है ना बन रहा है। वो जिसको चाहता है लड़का बनाता है, जिसको चाहता है लड़की बनाता है, जिसे चाहे खूबसूरत बनाए, जिसे चाहे बदसूरत बनाए। किसी का काला रंग, किसी का गोरा रंग, किसी का कद लंबा, किसी का कद छोटा, है ना, कोई मोटा पतला, कोई मुकम्मल, कोई नामुकम्मल, जैसे चाहे बनाए। सब उसी की कुदरत है ना, पूरी है ना, सब उसी की कुदरत है कि हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामी कैफ़ा यशा ला इलाहा इल्ला हुवल अजीजुल हकीम, कि वही है जो सूरत बनाता है माँ के रहम में ना, जिस तरह चाहता है वैसे बनाता है, और नहीं कोई उसके सिवा कोई इलाहे बरहक। वो बहुत जबरदस्त है, बहुत हिकमत वाला है ना, कि वो बहुत हिकमत वाला है। तो इस आयत में क्या बताया जा रहा है ना, तो इस आयत में क्या बताया जा रहा है कि और इसमें सभी शामिल हैं, यानी कि पैगंबर हो या आम इंसान। बाज़ौक़ात जो है ना, बाज़ौक़ात क्या है, असल जो है ना खुदा का बेटा क्या है, ईसा अलैहिस्सलाम को क्या बोला जाता है कि खुदा का बेटा है, ये कहते हैं ना,
کہتے ہیں یہ عیسائی لوگ، تو وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ وفد نجران کے سامنے یہ آیتیں جو ہے نا عیسائیوں کے سامنے یہ آیتیں پڑھی تھی کہ وہ کیسے خدا ہو سکتا ہے جبکہ وہ ماں کے پیٹ میں پیدا ہوئے۔ عیسیٰ علیہ السلام تو ماں کے پیٹ میں پیدا ہوئے ہیں نا، اور اللہ نے ان کو کیا ہے کریٹ کیا ہے، کیونکہ جو کریٹر ہے وہ ہی الہ ہو سکتا ہے۔ جو کریشن الہ نہیں ہو سکتا، جو کریشن ہے وہ الہ نہیں ہو سکتا، جو کریٹر ہے وہ الہ ہو سکتا ہے۔ وہ تخلیق ہے نا، وہ تخلیق کیے گئے ہیں، یعنی کہ وہ پیدا کیے گئے ہیں، اور اللہ صرف صورت نہیں بناتا رحم میں، ہے نا، رحم کے اندر انسان کی زندگی، اس کا رزق اور چیزیں بھی لکھ دی جاتی ہیں، اسی وقت لکھ دی جاتی ہیں۔ تو الحمدللہ اللہ کی کتنی بڑی قدرت ہے۔ اللہ جب ہم اس کی قدرت پہ غور و فکر کرتے ہیں نا تو اس کی جو ہے نا اس کی بڑائی سمجھ میں آتی ہے کہ سچ میں وہ ایک الہ ہے، کیونکہ وہ پیدا نہیں ہوا، اور عیسیٰ علیہ السلام کو لوگ جو ہے نا اللہ کا بیٹا بناتے ہیں۔ کیسے ہو سکتا ہے نا؟ وہ کریٹر ہے، اللہ جو ہے وہ کریٹر، اس نے تخلیق کی ہے، پیدا کیا اس کو ایک نطفے سے، ہے نا، ایک سیل سے اس نے پیدا کیا ہے۔ لیکن عیسیٰ علیہ السلام نے کسی چیز کو پیدا نہیں کیا، وہ خود رحم سے، ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہیں، ہے نا۔ وہ بھی قدرت تو دیکھے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کیسے ہوئی، بن باپ کی ہوئی۔ کتنی بڑی قدرت اور سوچنے والی بات ہے کہ اللہ جو چاہے، یہاں پہ اسی بات کا ہے نا کہ کیف یشاء، جس طرح وہ چاہتا ہے اس طریقے سے انسان کو پیدا کر سکتا ہے، بن باپ کے بھی پیدا کر سکتا ہے، بن ماں باپ کے بھی پیدا کر سکتا ہے نا۔ جیسے مریم علیہ السلام کے جو ہے ان کی امی ہے عیسیٰ علیہ السلام کی، تو وہ کس طریقے سے پیدا ہوئے؟ صرف بن باپ کے پیدا ہوئے، ان کی تو شادی نہیں ہوئی تھی۔ اور پھر آدم علیہ السلام اور حوا آدم علیہ السلام کس کے بن باپ کے پیدا ہوئے تھے۔ تو اللہ جس طریقے سے جس کو چاہتا ہے وہ پیدا کر سکتا ہے نا، وہ جس طریقے سے چاہے جس کو بھی جس پیدا کر سکتا ہے، وہ کریٹر ہے۔ یہ بات اگر ہم صرف اتنی سی بات سمجھ گئے نا تو اس الہ برحق کو ہم اس کے علاوہ اور کسی کو الہ برحق نہیں بنا سکتے، کیونکہ جو پیدا ہوتا ہے وہ الہ ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ الہ ہو سکتا ہے کیا؟ ہم کسی کا باپ بیٹا سب ہم پیدا ہوئے ہیں نا، ہماری موت ہے لیکن وہ ہمیشہ زندہ ہے، الحی القیوم ہے۔ وہ ہم نے پہلے ایک آیت میں ہی پڑھ لیا نا اس کے آل عمران کی، کل الحی القیوم ہے، اس کی صفت بھی بتا دی گئی کہ وہ الحی القیوم ہے، وہ زندہ ہے اور زندہ رہے گا، زندہ تھا ہے اور رہے گا، ہے نا، قائم ہے اور رہے گا اور زندہ کرے گا، ہر چیز کو بنائے گا وہ، ہے نا۔ تو الحمدللہ اس کی بہت چھوٹی سی تفسیر ہے لیکن اس میں بہت باریک سی بات ہے جس کو ہم اگر سمجھ گئے نا تو ہم جو یہ شرک کانا جو حرکتیں کرتے ہیں نا، وہ ہم شرکیہ حرکت کرنا بھول جائیں گے، ہے نا۔ تو ہم نے اس آیت سے کیا سیکھا؟ اس آیت سے ہم نے کیا سیکھا؟ آیت نمبر 7 سے کہ 6 سے کہ ماں کے رحم میں انسان کی صورت کے کوئی علاوہ کیا لکھ دیا جاتا ہے؟ رزق بھی لکھ دیا جاتا ہے۔ ہم جو اتنا پریشان رہتے ہیں نا کہ ہمیں رزق نہیں ہو رہا ہے، ہمارے یہ نہیں ہو رہا، وہ بھی ہمارے گناہوں کی وجہ سے روکا جاتا ہے، وہ بھی ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہی روکا جاتا ہے۔ رزق کی کمی جب آتی ہے تو وہ گناہوں کی وجہ سے ہی آتی ہے۔ ہم بولتے ہیں کہ ہماری دعائی کو بولنے، پھر ہم اپنا عمل پہ تو نظر ڈالیں کہ ہم کرتے کیا ہیں، کیا ہم اللہ کے احکاموں کو مانتے ہیں، کیا ہم نماز جس طریقے سے، کیونکہ رزق کے بندے تو صبح صبح ہی آ جاتے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بول رہے ہیں کہ ماں کے رحم میں رزق دے دیا جاتا ہے، عمر لکھ دی جاتی ہے کہ آپ کتنے سال جینے والے ہو، عمل بھی لکھ دیا جاتا ہے، نیک جو ہے نا بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا یہ بھی لکھ دیا جاتا ہے نا۔ سخاوت اور سعادت بھی لکھ دی جاتی ہے، سخاوت اور سعادت کی وہ کیسا ہوگا۔ لیکن پھر بھی اگر جو ہے نا اللہ ہدایت کسے دے گا کسے نہیں دے گا وہ بھی، لیکن پھر بھی اسے ہی ہدایت دیتا ہے۔ اللہ نے ہمارے اوپر بھی مرضی چھوڑی ہے کہ تم غور و فکر کرو اور مجھے پہچانو، میرے قدرت کو پہچانو اور پھر مجھے ایک الہ برحق مانو، ہے نا۔ تو الحمدللہ ہماری مختصر سی تفسیر جو مکمل ہو چکی ہے، بہت ہی جو ہے نا ہم سب ایک فیملی کے جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھ لیتے، سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد لا الہ الا انت نستغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔